السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم حاضرین گرامی، اسلامی بھائیو، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم اور آپ تک پہنچایا گیا اللہ کا یہ دین، جس کے ہم ماننے والے ہیں، اس کو ختم کرنے کی، اس کی تعلیمات کو مٹانے کی ہر دور اور ہر زمانے میں دشمنوں نے کوششیں کی۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سب سے پہلے مکہ کے مشرکین نے، آپ مدینہ آئے تو مدینہ کے یہودیوں نے دوسروں کے ساتھ مل کر کے اسلام کی روشنی کو ختم کرنے کی، بجھانے کی کوشش کی۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو آپ کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اجمعین کے زمانے میں بہت طرح سے تدبیریں اور کوششیں دشمنان اسلام نے کی کہ کسی طریقے سے اس دین کو، جو آگے بڑھتا ہی جا رہا ہے، اس کو ختم کر دیا جائے۔ لیکن اللہ کا فرمان ہے کہ دنیا والے یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کی روشنی کو بجھا دیں، لیکن اللہ اپنی روشنی کو، اپنے دین کو مکمل کر کے رہے گا، وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، چاہے کافروں کو یہ بات بری ہی کیوں نہ لگے۔ اور اللہ نے اپنے دین کو مکمل کیا، اور آج دیکھیں دنیا کے اندر مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا، دور تھا۔ اس زمانے میں ایک بندہ جس کا تعلق یہودیوں سے تھا، اس نے بظاہر اسلام کا لبادہ اوڑھا، اسلام کا چولا پہنا، جسے عبداللہ بن سبا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اور سب سے پہلا فتنہ اس نے مسلمانوں کے درمیان یہ پیدا کیا کہ مسلمانوں کا یہ ماننا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے اور اب آپ دوبارہ دنیا کے اندر نہیں آئیں گے، جبکہ عیسیٰ کے بارے میں مسلمانوں کا کہنا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قیامت سے پہلے دوبارہ دنیا کے اندر آئیں گے۔ حالانکہ مقام اونچا کس کا ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو اس نے یہ شوشہ چھوڑا، یہ فتنہ اس نے پیدا کیا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جس کا مقام کم ہو وہ دوبارہ دنیا میں آئے، اور جس کا مقام بہت اونچا ہے، سب سے اونچا ہے، وہ دوبارہ دنیا کے اندر نہ آئے۔ اس فتنے کی آگ کو بھڑکانے کے لیے اس کے بہت سے ساتھی تیار ہو گئے۔ جیسے آج کے زمانے میں کوئی فتنہ اٹھتا ہے، کسی نے مہدی ہونے کا دعویٰ کر دیا، اس کے ماننے والے ہو جاتے ہیں، کسی نے عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کر دیا، اس کے ماننے والے ہو جاتے ہیں۔ تو اس بندے کے بھی ماننے والے سب سے پہلے مصر میں پیدا ہوئے، اور پھر رفتہ رفتہ کئی علاقوں میں، کئی جگہوں میں پیدا ہو گئے، اور ان تمام لوگوں نے مل کر کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف، جو اس وقت خلیفہ تھے، سازشیں کرنا شروع کر دیا، اور یہ شوشہ چھوڑا کہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اپنے خاندان والوں کو فلا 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 عہدوں پر بٹھا دیا ہے، لہذا انہوں نے غلط کیا ہے، ان کے خلاف خروج کرنا چاہیے اور ان کو خلافت کی گدی سے ہٹانا چاہیے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ سبائیوں نے مل کر کے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہی کے گھر میں قید کر کے 40 دنوں تک قید رکھا، اور بھوکا پیاسا رکھ کر کے عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔
یہیں سے شیعوں کا آغاز ہوتا ہے، یہی فرقہ، یہی لوگ بعد میں چل کر کے شیعہ بنے، اور انہی لوگوں کو شیعہ کے نام سے جانا جاتا ہے، جو اپنے آپ میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والے ہیں، حالانکہ علی رضی اللہ عنہ کا ان سے کوئی تعلق نہیں، علی رضی اللہ عنہ ان کے ماننے والے ان لوگوں سے دستبردار ہیں، اور ایسے ایسے عقیدے ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے تعلق سے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ایسے ایسے عقائد اور نظریات گڑھے کہ ہم اور آپ، ایک عام مسلمان سنتا ہے جانتا ہے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ایسا عقیدہ رکھنے والا بھی کوئی انسان دنیا کے اندر موجود ہے۔ اسی لیے آج آپ کے ذہن کو بیدار کرنے کے لیے کہ آپ ایسے تمام فتنوں سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھیں، اس موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے کہ آپ سمجھیں کہ شیعوں کے عقائد اور نظریات کیا ہیں۔ عقائد یہ عقیدہ کی جمع ہے، اور نظریات یہ نظریہ کی جمع ہے۔ شیعوں کا عقیدہ کیا ہے، شیعوں کے نظریات کیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ایک بات میں آپ کے سامنے رکھ دوں، موجودہ زمانے کے حساب سے ہمارے بہت سے بھائی، بہت سے بزرگ حضرات انجینئر علی مرزا جیسے فتنے کو سنتے ہیں، جو صحابہ کو بعض دفعہ برا بھلا کہنے والا ہے۔ یاد رکھیں قرآن مجید کی دو آیتیں، سورۃ النور کی آیت نمبر 12 اور سورۃ النور کی ہی آیت نمبر 16، اللہ نے فرمایا نبی کے صحابہ کے بارے میں جب بھی مسلمان کوئی بات سنے تو بجائے سوچ میں پڑھنے کے اسے سیدھا سیدھا یہ اعلان کرنا چاہیے، ھذا افکم مبین، ھذا بہتان عظیم، یہ بہت بڑا بہتان ہے، الزام ہے، یہ کھلا ہوا جھوٹ ہے جو صحابہ کے بارے میں بولا جا رہا۔ یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم کسی انجینئر علی مرزا جیسے فتنے باز انسان کو سن کر کے صحابہ کے تعلق سے اپنے دماغ میں کوئی وسوسہ پیدا کریں، قرآن کے اس بات پر ایمان رکھیں کہ صحابہ کے بارے میں کہی گئی کوئی بھی ایسی بات جس کا تعلق ان تمام اور ان جیسی چیزوں سے ہو، ہمارا اعلان ہونا چاہیے کہ یہ جھوٹ ہے، سراسر جھوٹ ہے، یہ سفید جھوٹ ہے، اور ہم اس پر ایمان لانے والے نہیں۔ ہمارے شیخ انشاءاللہ عظمت صحابہ کے حوالے سے اور موجودہ زمانے کے واعظین، اور یہ نیا اسلامی دسہرہ، یہ دسہرہ چلتا نا اسلامی دسہرہ، ایک محرم سے 10 محرم تک اسٹیج لگاؤ، اسلامی باتیں کرو، اسلامی دسہرہ ہے، شریعت میں اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ یہ محرم کے واعظین کیسی کیسی باتیں آپ کو بتاتے ہیں، کیسی کیسی واہیات، افواہ، بکواس، فضولیات چیزیں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ اگر انہی واعظین کو آپ کے دھراوی میں اگر 10 اسٹیج لگاؤ، ان سارے 10 واعظین اور ذاکرین کو الگ الگ کمروں میں بند کر دو اور ان سے کہو بھائی بتاؤ کربلا کا واقعہ بتاؤ، ان سارے 10 واعظین اور ذاکرین کی باتیں کبھی بھی ایک جیسی نہیں ہو سکتی۔ جبکہ صحابہ کا مقام آپ سنیں گے کہ اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں جگہ جگہ صحابہ کرام کی فضیلت، منقبت، ان کا مقام و مرتبہ ذکر کیا ہے۔ تو آئیے ہم آج کی اس مجلس میں آپ کے سامنے، آپ کے ذہنوں کو بیدار کرنے کے لیے، آپ کے آس پاس بہت سے شیعہ نما لوگ ہیں جو صحابہ پر بھوکتے ہیں، جو صحابہ کے تعلق سے اپنی زبانیں لمبی کرتے ہیں۔ بھائی صحابہ، ابھی شیخ نے کہا بھائی صحابہ اگر آپ نے ان پر انگلیاں اٹھا دیا تو آپ کا ایمان بچتا کا، آپ ایمان والے ہوتے کیسے ہو؟ اگر صحابہ مومن نہیں تو تم کیسے مومن ہو؟ اگر صحابہ ایمان والے نہیں ہیں تو ہم اور آپ ایمان والے کیسے بن جاتے ہیں؟ یہ ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے اور اس تعلق سے بیدار ہونا چاہیے۔ شیعوں کا عقیدہ کیا ہے؟ سب سے پہلا عقیدہ، بہت سارے عقائد ہیں، بہت سی کتابیں ہیں اس پر، ہمارے شیخ علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ، ہم سب جانتے ہیں شیعوں کی، ایسی ہماری بمبئی کی زبان میں بات کروں، شیعوں کی ایسی واٹ لگائی ہے کہ شیعہ آج بھی علامہ احسان کے نام سے پناہ مانگتے ہیں۔ الشیعہ والسنہ اور اہل بیت اور شیعہ کا موقف، بہت سی کتاب خالی شیعوں کے حوالے سے، کئی جگہوں پر شیعوں نے ان کی کتابوں کو بند کروانے اور بین لگوانے کی کوشش۔ یہ تحریک ہم اور آپ کو سمجھنا ہے۔ صحابہ ہمارا، ان کا مقام ہماری نظروں میں بہت اونچا ہونا چاہیے۔ سب سے پہلا عقیدہ کیا ہے؟
اب آپ ایک ایک عقیدہ سنیں کہ شیعوں کا عقیدہ کیا ہے اور خود تصور کریں کہ یہ کتنے غلط اور کتنے بیکار لوگ ہیں۔ سب سے پہلا عقیدہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی دے کر کس کے پاس بھیجا تھا؟ علی رضی اللہ عنہ کے پاس، لیکن جبریل غلطی سے چلے گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، نعوذ باللہ۔ کہتے ہیں اللہ نے جو وحی دی تھی وہ علی کے پاس لے کر کے جانا تھا، لیکن لے کر کے چلے گئے کس کے پاس؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو علی کے بدلے میں کیا مل گئی؟ نبوت مل گئی۔ کتنا بھوڑا عقیدہ یہ شیعہ۔ دوسرا عقیدہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں امام وہی ہے جس کے بارے میں اللہ نے صراحت کر دی ہے، اس کے علاوہ کوئی امام نہیں۔ اور شیعوں کے نزدیک کتنے امام ہیں؟ 12۔ شیعوں کے نزدیک 12 امام ہیں، اس کے علاوہ دنیا میں کوئی امام نہیں۔ اور یہ کون کون ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، ان کے بڑے بیٹے حسن، حسین، حسین کے بیٹے علی، اور علی کے بیٹے محمد جن کو باقر کہا جاتا ہے، اور ان کے بیٹے جعفر، پھر موسیٰ، پھر علی، پھر محمد، پھر علی، پھر حسن، پھر محمد بن حسن۔ یہ 12 لوگ ہیں۔ کہتے ہیں یہی امام ہیں، باقی کوئی امام نہیں، باقی کوئی امام نہیں۔ اب آپ تصور کریں، ابو بکر، عمر، عثمان، سب کا نام خارج رضی اللہ عنہم اجمعین، سب کا نام خارج ہو گیا۔ عقیدہ نمبر 3، شیعوں کا ایک عقیدہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ تقیہ کا عقیدہ اختیار کرنا چاہیے سب کو۔ تقیہ کیا ہے؟ کہ حق بات اور اپنے عقیدے کو اپنے دل میں چھپا کر کے رکھنا، حق بات کو اپنے دل میں۔ اسی لیے آپ دیکھیں عبداللہ بن سبا نے دل میں کچھ اور رکھا اور بظاہر اس نے اسلام کا دعویٰ کر دیا۔ ان کے ہاں یہ بہت بڑا عقیدہ، اور اسی عقیدے کو سامنے رکھ کر کے، پتہ ہے آپ کو، یہ مسجد حرام میں اور مسجد نبوی میں شیعہ جب کبھی اگر وہاں جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تو ان کی نمازیں کیسی ہوتی ہیں؟ تقیہ کی بنیاد پر۔ مطلب ان کا کیا کہنا ہے؟ جس نے منافقین کے پیچھے تقیہ سے نماز پڑھی، منافقین کون؟ حرمین کے امام صاحب، جتنے حرم میں امام ہیں سب کو منافق، شروع زمانے سے اب تک۔ کہتے ہیں جس نے منافقین کے پیچھے تقیہ سے نماز پڑھی، گویا کہ اس نے کس کے پیچھے نماز پڑھی؟ ہمارے 12 اماموں میں سے کسی ایک امام کے پیچھے۔ تقیہ کا مطلب کیا ہوا؟ کر کچھ رہے ہیں، چھپا رہے ہیں، اور اس کو چھپا رہے ہیں، جو اندر دل میں کچھ اور ہے اور ظاہر کچھ اور کر رہے ہیں۔ اسی لیے آگے میں اس حوالے سے ایک اور عقیدہ ان کا ذکر کروں گا۔ اچھا، عقیدہ نمبر 4 رافضیوں کا، شیعوں کا ایک عقیدہ یہ بھی ہے کہ ان کے جتنے ائمہ ہیں، امام 12 امام، جتنے ائمہ ہیں وہ اس دنیا میں قیامت سے پہلے اپنی اصلی صورت میں کیا کریں گے؟ لوٹ آئیں گے۔ جانے والا لوٹ کر آئے گا۔ وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، قیامت تک لوگ برزخی زندگی میں ہیں، قبر میں ہیں، اور پھر اس کے بعد قیامت قائم ہوگی اور سارے لوگ ختم ہو جائیں گے، دوبارہ سور میں پھونک مارا جائے گا، سارے لوگوں کو اٹھایا جائے گا، اور پھر اللہ کے ہاں لے جایا جائے گا، حساب و کتاب ہوگا۔ یہ کیا کہتے ہیں؟ قیامت سے پہلے ہمارے سارے امام اپنی اصلی صورت میں لوٹیں گے، اور لوٹنے کے بعد کیا کریں گے؟ کہتے ہیں ان لوٹنے والوں میں، یعنی دنیا کے اندر آئیں گے یہ تمام ائمہ، اور ساتھ ساتھ کون لوٹ کر کے آئے گا پتہ ہے؟ صحابہ کرام بھی۔ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے امام تو لوٹ کر کے آئیں گے اور ساتھ ساتھ صحابہ بھی لوٹ کر کے آئیں گے۔ یہ صحابہ لوٹ کر کے کیوں آئیں گے؟ یہ شیعہ کہتے ہیں تاکہ ہمارے امام کیا کریں؟ صحابہ سے انتقام اور بدلہ لیں، نعوذ باللہ۔ اس عقیدے کو ان کے یہاں عقیدہ رجعہ کہا جاتا ہے، لوٹنے کا عقیدہ۔ ائمہ بھی لوٹیں گے، صحابہ بھی لوٹیں گے۔ صحابہ کیوں لوٹیں گے؟ تاکہ یہ ائمہ ان صحابہ کرام سے کیا کرے؟ نعوذ باللہ، انتقام اور بدلہ لے۔ اچھا، اسی پر بس نہیں، بلکہ ایک عقیدہ یہ بھی ہے، کہتے ہیں جب بہت سارے مردے دنیا میں واپس لوٹیں گے تو ان لوٹنے والوں میں کون لوگ ہوں گے؟ انبیاء اور رسول بھی ہوں گے۔ کون ہوں گے؟ انبیاء اور رسول بھی۔ کس لیے لوٹیں گے یہ؟ تاکہ علی رضی اللہ عنہ کی فوج میں ان کا ساتھ دیں، اور علی رضی اللہ عنہ جس سے لڑائی کرے یہ بھی ان کے ساتھ لڑائی کرے۔ یہ بھی ایک عقیدہ ہے شیعوں کا، روافض کا۔ اچھا، ایک عقیدہ یہ ہے ان کا
کہ موجودہ قرآن کریم ناقص ہے، ادھورا ہے. قرآن کتنے پارے ہیں؟ 30، 114 سورتیں. کہتے ہیں یہ قرآن جو ہے نا ابھی دنیا میں یہ انکمپلیٹ ہے، یہ ناقص ہے، ادھورا ہے. اور جو اصل قرآن تھا، مکمل قرآن تھا، وہ کیا ہو گیا؟ نبی کے بعد جب صحابہ مرتد ہو گئے، نعوذ باللہ. کہتے ہیں نبی کی وفات ہو گئی، سارے جو ان کے ساتھی تھے سب مرتد ہو گئے. تو نبی کی وفات کے بعد جب صحابہ مرتد ہو گئے تو شیعہ کہتے ہیں وہ مکمل قرآن آسمان پر اٹھا لیا گیا، اور اب جو قرآن دنیا میں ہے یہ ناقص ہے، ادھورا، انکمپلیٹ ہے. اچھا، انہی میں بعض لوگوں کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ قرآن مجید کے کتنے پارے ہیں؟ قرآن مجید کے کتنے پارے ہیں؟ 40، یہ شیعہ کہتا ہے. باقی 10 پاروں میں کیا ہے؟ 30 پارے تو آپ جانتے ہیں، 10 پاروں میں کیا ہے؟ کہتے علی رضی اللہ عنہ کی فضیلت، ان کے خاندان کی فضیلت، ان کا مقام و مرتبہ، ان کے بارے میں خلیفہ ہونے کی بشارت تھی کہ نبی کے بعد یہی خلیفہ ہوں گے، لیکن ابو بکر نے، عمر نے، عثمان نے کیا کیا؟ ان 10 پاروں کو چھپا لیا اور خود پہلے خلیفہ بن بیٹھے، اور بعد میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت ملی. یہ شیعوں کا عقیدہ ہے. شیعوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کرام نے قرآن کو بدل ڈالا. کیا کہہ رہے ہیں؟ قرآن کو صحابہ نے بدل دیا. یہ کس پر الزام ہے؟ یہ کس پر الزام ہے؟ اللہ پر. اللہ نے کیا کہا؟ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، کہ ہم نے ہی قرآن کو نازل کیا، ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. حفاظت کیسے؟ یعنی اس میں کوئی بھی تبدیلی نہیں ہو سکتی. لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، نہ سامنے سے باطل آ سکتا ہے نہ پیچھے سے. اب شیعہ کیا کہتے ہیں؟ کہ نبی کی وفات کے بعد صحابہ نے قرآن کو بدل ڈالا. گویا کہ یہ صرف صحابہ پر الزام نہیں ہے، بلکہ اللہ کی طاقت اور قدرت پر بھی الزام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کچھ نہیں کر سکا، اس کے قرآن کو بدل کر رکھ دیا گیا. یہ بھی نعوذ باللہ ان کا ایک عقیدہ ہے. ایک عقیدہ یہ بھی ہے، شیعوں کا ایک مشہور عالم ہے طبرسی، کہتا ہے کہ قرآن کی بعض آیتیں تو بہت اچھی ہیں، لیکن بعض آیتیں بہت زیادہ کمزور بھی ہیں. بعض آیتیں بہت اچھی ہیں لیکن بعض آیتیں بہت زیادہ کمزور بھی ہیں. ایسے ہی ایک شیعہ، بلکہ شیعوں کے بہت سارے شیخ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا کچھ حصہ لوگوں کو دیا. کیا کہا؟ یہ نبی پر بھی الزام. شیعہ اس دنیا کی سب سے گندی اور رذیل قوم ہے. شیعہ اس دنیا کی سب سے گندی اور رذیل قوم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اپنے خرافات تو اس کے ہیں ہی ہیں، اور اس سے پہلے یہودیوں سے بھی ان لوگوں نے بہت ساری سوچ ادھار لے لیا. تو شیعہ صرف شیعہ نہیں ہیں، بلکہ شیعہ پلس یہود ہیں. اور دنیا میں جہاں بھی مسلمانوں کو کہیں پر بھی بھاری نقصان اٹھانا پڑا، اس میں ان شیعوں کا کہیں نہ کہیں ہاتھ رہا. کہیں پر بھی، کہیں پر بھی آپ دیکھ لو. آپ دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت میں کون تھا، کس نے شہید کیا؟ ابو لولو فیروز نامی انسان. کون تھا وہ؟ مجوسی، ایران کا رہنے والا، آگ کی پوجا کرنے والے یہ لوگ تھے. عمر رضی اللہ عنہ نے ایران پر قبضہ کیا، ایران کو فتح کیا، تو اس بندے نے کیا کیا؟ عمر رضی اللہ عنہ کو شہید کیا. عمر رضی اللہ عنہ کو شہید کیا. اور ابو لولو فیروز نامی وہ انسان ہے کہ اس کا مزار شیعوں نے بنا رکھا ہے، اور باقاعدہ اس کا طواف ہوتا ہے، باقاعدہ وہاں جا کر کے عبادتوں کے کام انجام دیے جاتے. تو عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت میں ان کا کردار، عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت میں ان کا کردار، علی رضی اللہ عنہ کی شہادت میں بھی ان کا کردار. علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی شہادت میں ان کو زہر دے کر کے مارا انہیں شیعوں نے، یہودیوں کے ساتھ ساتھ باز کر کے. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا کربلا کے میدان میں، اور الزام لگا دیا گیا یزید پر، الزام لگا دیا فلاں پر، الزام لگا دیا فلاں پر. اسی لیے کیا کہتے ہیں؟ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. کیا کہتے ہیں؟ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اچھا، یہ جملہ کیوں بولتے ہیں؟ یہ جملہ کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ معاویہ رضی اللہ عنہ سے بغض ہے ان کو.
معاویہ رضی اللہ عنہ سے بغض ہے. معاویہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی, اس کے بعد حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے سال خلیفہ رہے؟ 19 سال. 41 ہجری سے لے کر کے 60 ہجری تک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ خلیفہ رہے. اور یہ جملہ کہنے والا اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد, یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے 19 سالوں میں کچھ نہیں کیا, بلکہ اسلام مر گیا تھا, مردہ ہو چکا تھا. حسین رضی اللہ عنہ نے کربلا میں جام شہادت نوش کر کے اسلام کو زندہ کر دیا. شیعہ اس دنیا کی سب سے گندی قوم, اور ہر محاذ پر مسلمانوں کی پیٹھ میں, قوم کی پیٹھ میں چھرا گھوپنے والے یہی لوگ ہیں ہر محاذ پر. ان کا عقیدہ آپ دیکھیے کیا کہتے ہیں, کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں دین کی صرف کچھ باتیں لوگوں تک پہنچائیں. اب یہ کس پر الزام ہے؟ نبی پر. اللہ نے کیا کہا, وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا, اے نبی اگر آپ نے مکمل دین لوگوں تک نہیں پہنچایا تو آپ نے رسول ہونے کا حق ہی ادا نہیں کیا. اور یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ نبی نے پوری بات نہیں پہنچائی. نبی نے حجت الوداع میں صحابہ کرام سے کہا, الا هل بلغت, کیا میں نے پہنچا دیا؟ صحابہ نے کہا ہاں آپ نے پہنچا دیا, آپ نے پہنچا دیا, حق ادا کر دیا. نبی نے آسمان کی طرف اگلی اٹھا کر کے کہا, اللہم فشہد, اے اللہ تو گواہ رہنا, تیرے یہ سارے بندے یا عرفات کے میدان میں کھڑے ہو کر کے گواہی دے رہے ہیں کہ تیری طرف سے دیا گیا مشن میں نے مکمل طور سے ان تک پہنچا دیا. اور شیعہ کیا کہتے ہیں, نبی نے دین کی کچھ باتیں مسلمانوں تک پہنچائی اور باقی باتوں کا کیا کیا؟ باقی باتیں علی رضی اللہ عنہ کے پاس چھوڑ گئے تاکہ علی رضی اللہ عنہ اس کی تبلیغ کرتے رہے. اسی لیے آپ دیکھیں سوشل میڈیا کی دنیا میں جتنے اقوال ذری علی رضی اللہ عنہ کے نام سے آتے ہیں کسی اور کے نام سے نہیں آتے. حضرت علی نے فرمایا, حضرت علی نے فرمایا, حضرت علی نے فرمایا. ارے کہاں سے حضرت علی نے اتنا فرما دیا؟ حساب کتاب لگاؤ تو نبی نے بھی اتنا نہیں فرمایا جتنا علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا. اسی لیے علامہ گوگل سے جب کچھ پوچھے نا تو سوچ سمجھ کر کے پوچھا کریں, سوچ سمجھ کر پوچھا کریں. اگر آپ کے پوچھے گئے سوال کا ریزلٹ 10 ویب سائٹ کے ذریعے آپ کو مل رہا ہے, اس میں 7 سے 8 ویب سائٹ شیعوں کی ہے, شیعوں کی ہے. اگر آپ اس کے پیچھے اس کے چکر میں پڑیں گے تو نتیجہ آپ کو گمراہی کی صورت میں ملے گا. ایک عقیدہ یہ ہے, شیعہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے ائمہ ہی, ان کے جو امام ہیں, ان کے امام ہی اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان واسطہ اور پل ہیں. یعنی مخلوق کو جو کچھ بھی باتیں ملی ہیں کس کے واسطے سے ملی ہیں؟ اماموں کے واسطے سے, اماموں کے واسطے. گویا کہ کس کا انکار کیا؟ فرشتوں کا. کس کا انکار کیا؟ فرشتوں کا. اور ہمارا ایمان کیا ہے؟ ایمان کے 6 ارکان میں سے ایک رکن کیا ہے؟ فرشتوں پر ایمان لانا. تو اگر کوئی یہ کہے کہ اللہ اور مخلوقات کے درمیان واسطہ اور پل کا کام کون کر رہا ہے؟ یہ ہمارے ائمہ. کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمارے امام کر رہے ہیں, یہ شیعہ کہتے ہیں. تو یہ عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے اور یہ عقیدہ فاسد ہے. ایسے ہی شیعہ کیا کہتے ہیں کہ شیعہ کے جو امام ہیں, 12 امام جن کا نام میں نے لیا, کہتے ہیں ان کی قبروں پر جانا, ان کی قبروں کی زیارت کرنا, اس کی کیا فضیلت ہے؟ کہتے ہیں یہ خانہ کعبہ کا حج کرنے سے زیادہ اہم کام ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ شیعوں کا عقیدہ. شیعہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اماموں کی قبروں پر جانا, اس کی زیارت کرنا, یہ خانہ کعبہ کا حج کرنے سے زیادہ اہم کام ہے. یہ شیعوں کا عقیدہ ہے. ایسے ہی شیعہ کہتے ہیں کتنی فضیلت دیکھیں, جو علی رضی اللہ عنہ کی قبر کی زیارت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو ہر قدم کے بدلے ایک مقبول حج اور ایک مقبول عمرے کا ثواب دے گا. جیسے ہمارے بھائی قبرستان میں لکھ کر کے ٹانگتے ہیں نا کہ جو یہاں ایک بار آئے گا, استغفار کرے گا, فلاں فلاں دعا پڑے گا, اس کے ماں باپ کو یہ ثواب, اس کو 1 لاکھ نیکیاں, اس کو پتہ نہیں کیا کیا, ہر قبرستان میں لٹکا کے رکھتے ہیں ہمارے اپنے بھائی. اور یہ شیعہ اپنے اماموں کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں, اور بطور خاص بڑے امام علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جو علی کی قبر کی زیارت کرے گا
اللہ تعالیٰ اس کو ہر قدم کے بدلے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب دے گا، اسی طرح اس کو 100,000 شہیدوں کا اجر عطا کرے گا۔ سبحان اللہ، حسین رضی اللہ عنہ کتنی بار شہید ہوئے، کتنی بار ہوئے؟ ایک بار نا۔ اور آپ علی رضی اللہ عنہ کی قبر کی زیارت کریں تو آپ کو کتنا ثواب ملے گا؟ 100,000 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ تو آپ کا مقام اونچا ہوا کہ حسین کا؟ کس کا مقام اونچا ہوا؟ آپ 100,000 بار شہید ہوئے ہیں، حسین رضی اللہ عنہ صرف ایک بار، تو آپ کا مقام اونچا ہوا کہ حسین رضی اللہ عنہ؟ اس لیے کہتے نا، جھوٹ کے سر پیر نہیں ہوتے، جھوٹ کے سر پیر نہیں ہوتے، باطل ہمیشہ لولا لنگڑا ہوتا ہے، یہاں کچھ بولتا ہے، یہاں اس کے خلاف کچھ باتیں کر جاتا ہے، اس کی عمارت کی بنیادیں ٹھیک نہیں ہوتی۔ تو کیا کہا؟ اسی طرح اس کو 100,000 شہیدوں کا ثواب ملے گا، اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور اس کا حساب کتاب آسان ہوگا، اور فرشتے اس کا استقبال کریں گے۔ یہ ان کا عقیدہ ہے۔ ایسے ہی ایک عقیدہ کیا ہے ان کا، کہ حسین رضی اللہ عنہ کی قبر کی مٹی میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ حسین رضی اللہ عنہ کی قبر کی مٹی میں ہر بیماری سے شفا ہے۔ اسی لیے لوگ کہاں جاتے ہیں، کہاں جاتے ہیں؟ ٹور والے لے کر کے جاتے ہیں، جیسے حج عمرے کا ٹور نکلتا ہے نا کہ بھائی چلو حج عمرہ کرنے، ایسے کربلا کا بھی ٹور لے کر کے جاتے ہیں لوگ، کربلا کا بھی ٹور لے کر کے جاتے ہیں، جیسے بغداد کا ٹور ہوتا ہے ایسے کربلا کا بھی ٹور ہوتا ہے۔ کیوں؟ یہ فضیلت، عقیدہ کس کا؟ شیعوں کا۔ جبکہ ہمارا تو یہ عقیدہ ہے مدینے کی مٹی میں شفا نہیں ہے تو کربلا کی مٹی تو بہت دور کی بات، تو مٹی کیا شفا دے گی؟ اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہے، وہی جو ہے تمام لوگوں کا علاج کرنے والا ہے۔ ایسے ہی ایک عقیدہ یہ ہے کہ علی رضی اللہ عنہ کو غیب کا علم تھا۔ ہمارا بھائی تو کہتا ہے نبی کو غیب کا علم تھا نا، لیکن یہ ایک قدم اور آگے ہیں، کہتے ہیں علی رضی اللہ عنہ کو غیب کا علم تھا، اور علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک بات یہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا، میں اس زمین کا کیا ہوں؟ میں اس زمین کا رب ہوں۔ آپ کو پتا شیعہ کتنے لوگوں کو مانتے ہیں؟ کتنے لوگوں کو؟ صرف پانچ، صرف پانچ۔ نمبر ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی، فاطمہ، حسن، حسین۔ اور ان پانچوں کو آپ سوشل میڈیا پر، آپ جو ہے گوگل پر جا کر کے دیکھیں اللہ کیسے لکھتے ہیں، یہ بالکل ایسے اگر آپ انگلی کریں تو یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو جاتا ہے؟ اللہ ہو جاتا ہے۔ یہ انگلی آپ کریں اس طریقے سے، یہ اللہ ہو جاتا ہے۔ اب لکھنے والا یہاں ایسے لکھتا محمد، اس کو الف کے برابر، یہاں لکھے گا علی، پھر ایسے گھمائے گا یہاں تک فاطمہ، یہاں سے گھمائے گا حسن، اور یہاں سے یہاں تک لے آئے گا حسین۔ یہ پانچ اس طریقے سے لکھتا ہے، اور کیا بولتے ہیں اس کو؟ پنجتن پاک۔ یہی پانچ ہیں جو پاک ہیں۔ اچھا، یہ اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اہل بیت میں یہی صرف چار پانچ لوگ ہیں؟ یہی صرف؟ یہ اتنی نالائق قوم ہے کہ ایک طرف تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا دم بھرتی ہے، اور دوسری طرف علی رضی اللہ عنہ کی دیگر اولاد کو اہل بیت میں شامل نہیں مانتی۔ علی رضی اللہ عنہ کی صرف دو ہی بیٹے تھے، اولاد تھی حسن حسین؟ نہیں، علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ان حسن حسین کو چھوڑ کر کے تقریباً 8 بیٹیاں یا اس طریقے سے کل ملا کر کے تقریباً 26 سے 27 اولاد ہوتی حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ صرف دو لوگوں کو یہ اہل بیت میں مانتے ہیں، باقی سارے لوگوں کو اہل بیت سے خارج کر دیتے۔ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 3 بیٹیوں کو اہل بیت سے خارج کرتے ہیں، صرف 1 بیٹی کو اہل بیت میں رکھتے ہیں، فاطمہ رضی اللہ عنہ۔ اور ایسا کیوں کرتے ہیں پتہ ہے؟ ایسا کیوں کرتے ہیں پتہ ہے؟ ہم کیا مانتے ہیں؟ خدیجہ رضی اللہ عنہ کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں نا، تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تو پیدا ہوئی۔ شیعہ کیا کہتا ہے؟ خدیجہ سے صرف 1 بیٹی ہوئی نبی کو، باقی 3 کہاں سے آئی؟ خدیجہ پہلے سے لے کر کے آئی تھی۔ اسی لیے خدیجہ کی عمر کتنی بتاتے ہیں آپ کو؟ کتنی؟ 40۔
تاکہ بڑی عمر کا ان کو ثابت کر کے یہ کہا جائے کہ ہاں ان کی پہلے شادی ہو چکی تھی، اولاد ہو چکی تھی، زینب، رقیہ، ام کلثوم، یہ نبی کی بیٹی نہیں ہے، خدیجہ کی بیٹی ہے جو پہلے سے آئی ہوئی تھی. جبکہ اس بارے میں بھی علماء کا اختلاف ہے کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر واقعی 40 سال تھی یا کم تھی، اس میں علماء کا اختلاف. اور بہت سے لوگوں نے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی ہوئی لوگوں نے 28, 29, 30 سال لکھا ہے، 40 سال بہت کم لوگوں نے لکھا. تو یہ شیعہ ہر محاذ پر مسلمانوں کو پریشان کرتے ہیں اور ان کے عقیدے کے خلاف جاتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں اس زمین کا رب ہوں. اچھا، میں نے وہ بات جو کیا تھا نا، یہ پنجتن پاک والا، اس میں کیا بتانا ہے لوگوں کو؟ یعنی یہ جو اللہ بن رہا ہے نا مل کر کے، تو یہ چار پانچوں لوگ جو آ رہے ہیں نا، یہ کام کون سا کرتے ہیں؟ وہی کام جو اللہ کرتا ہے. یہ پانچوں لوگ، جیسے عیسائی کیا کہتے ہیں کہ اصل میں معبود کتنے ہیں؟ کیا بولتے ہیں؟ معبود کتنے ہیں؟ عیسائی ہوں کیا؟ ہاں، تین. ایک عیسیٰ علیہ السلام، دوسرے ان کی ماں مریم، اور تیسرے کون؟ خود اللہ. یہ گاڈ تین ہیں، ان اللہ ثالث ثلاثہ، تین معبودوں میں سے ایک اللہ ہے، دوسرے عیسیٰ ہیں، تیسرے مریم. یہ عیسائیوں کا عقیدہ. تو ان لوگوں نے سوچا ہم پیچھے کیوں رہیں، تو اسی لیے ان پنجتن پاک کو کیا کر دیا؟ اللہ کے برابر لا کر کے کھڑا کر دیا. اسی لیے مشکل میں کیا کہتے ہیں؟ یا علی المدد، یا حسین المدد، یا محمد المدد، اس قسم کا جملہ استعمال کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بھی انہیں مشکل کشا، حاجت روا اور بگڑی بنانے والا تصور کرتے ہیں. تو کیا کہا علی رضی اللہ عنہ نے؟ فرمایا یہ شیعہ کہتے ہیں کہ میں اس زمین کا رب ہوں اور میری وجہ سے یہ زمین ٹھہری ہوئی ہے، ورنہ یہ زمین کہیں کی نہ رہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ شیعہ کہہ رہے ہیں. کس کے بارے میں؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. ایسے ہی علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک عقیدہ ان کا یہ ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرنے کی قوت رکھتے ہیں. اب آپ سوچیں، اتنے گندے خیالات اور نظریات. ایسے ہی آپ دیکھیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کا کیا نظریہ ہے. کہتے ہیں ابوبکر نے، عمر نے، عثمان نے، ان تینوں نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق پر قبضہ کر لیا. علی رضی اللہ عنہ کے حق پر قبضہ کر لیا. اسی لیے آپ جب شیعوں کی اذان سنیں گے اس میں کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اور اس کے بعد علی وصیۃ اللہ، یا علی وصی اللہ، علی اللہ کے وصی ہیں. یعنی نبی نے، اللہ نے وصیت کی تھی علی کے بارے میں کہ نبی کے بعد کوئی خلیفہ ہوگا تو کون ہوگا؟ علی رضی اللہ. یہ گویا کہ سارے صحابہ کو برا بھلا کہنا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تمام لوگوں نے خلیفہ مان لیا، اور خود علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ کیا میں تمہیں وہ بات نہ بتلاؤں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک، میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ فرمایا کہ اس امت میں سب سے زیادہ اچھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ. اور ایک موقع سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب کون؟ تو علی رضی اللہ عنہ نے کہا ابو بکر، یعنی عام لوگوں میں. کہا پھر کون؟ کہا عمر. تو پوچھنے والے نے اس خیال سے اگلا سوال نہیں پوچھا کہ کہیں یہ عثمان کا نام نہ لے، کہیں یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نہ لے لے. شیعوں کا ایک عقیدہ یہ ہے، ان کا امام خمینی جو ایران کا ہے، خمینی انقلاب آپ سنتے ہیں بار بار، کہتے ہیں کہ حسین رضی اللہ عنہ پر رونا، ان کا ماتم کرنا، حسینی مجالس کا اہتمام کرنا، یہی وہ تمام کام ہے جنہوں نے 1400 سالوں سے اسلام کی حفاظت کی. کہتے ہیں اسی کی وجہ سے اسلام بچا ہوا ہے. یہ جو اسلامی دسہرہ مناتے لوگ، یہ جو حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر ماتم کرتے ہیں، یہ جو ساری محفلیں، ساری تقریب منعقد کرتے ہیں، ان کا امام خمینی یہ کہتا ہے کہ اسی کی وجہ سے یہ اسلام کی حفاظت ہو رہی ہے اور اسلام حفاظت میں ہے. ایسے ہی بہت سارے شیعہ مورخین کا، شیوخ کا یہ کہنا ہے کہ فرشتوں کو اللہ تعالی نے اماموں کے نور سے پیدا کیا. اللہ نے فرشتوں کو کس سے پیدا کیا؟ نور سے. لیکن یہ نور کس کا ہے؟ یہ نور کس کا ہے؟ یہ لوگ کہتے ہیں ہمارے اماموں کے نور سے اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا ہے.
اور فرشتوں کے اعمال میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ فرشتے جائیں اور حسین رضی اللہ عنہ کی قبر پر روئیں, یہ فرشتوں کے بارے میں یہ لوگ کہتے ہیں. اور اچھا ساتھ ہی ساتھ باقاعدہ ان لوگوں نے گنتی بھی فکس کر لی, کہتے ہیں چنانچہ 4000 فرشتوں کو اس بات کی ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ قیامت تک حسین رضی اللہ عنہ کی قبر پر روتے رہیں. کس نے بتایا بھائی, کس نے بتایا کہ فرشتوں کو رونے کی ذمہ داری دی گئی ہے؟ 4000 گنتی ہے, یہ گننے والا ہے کون؟ کس نے بتایا؟ تو یہ اس طریقے کے واہیات اور بیکار کے خیالات ہیں اسے. اچھا ایک اور عقیدہ سن کر کے ہنسی آتی ہے, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارا اچھا خاصا نوجوان پڑھا لکھا نوجوان بھی ان جیسی فضولیات کو سنتا اور اس پر ایمان لے آتا. افسوس ہوتا ہے کہ لوگ علی مرزا انجینئر ان جیسے لوگوں کو سن کیسے لیتے ہیں جن کو عربی پڑھنا اور بولنا تک نہیں آتا. آپ ان کو سن رہے جا کر کے, ایسے لوگ اسلام بتائیں گے اب آپ کو, ایسے لوگ صحابہ کے بارے میں بتائیں گے اب آپ کو, ایسے لوگ بتائیں گے اب آپ کو کہ جن کا ایمان ہی صحیح نہیں ہے صحابہ پر, کہ جنہوں نے صحابہ کو صحیح سے پہچانا نہیں. ایک عقیدہ کیا ہے, کہتے ہیں کہ جب فرشتے آپس میں جھگڑا کرتے ہیں, نعوذ باللہ, کہتے ہیں جب فرشتے آپس میں جھگڑا کرتے ہیں یعنی فرشتے نہیں وہ انسان ہو گئے, لا یعصون اللہ ما امرهم, وہ کبھی بھی کوئی غلطی کرتے ہی نہیں, نافرمانی کا کام ہی نہیں کرتے. تو کہتے ہیں جب فرشتے آپس میں جھگڑا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جبریل کو بھیجتا ہے اور جبریل علی کو لے کر کے آسمان پر جاتے ہیں. کس لیے بھائی؟ تاکہ فرشتوں کا جھگڑا چھڑوا دیں, نعوذ باللہ, گویا کہ سب سے بڑے علی ہو گئے. اب آپ دیکھیے اسی میں اور چیزیں دیکھیے, شیعوں کے امام اعظم خمینی کا کہنا ہے کہ ہمارے ائمہ کا مقام و مرتبہ اتنا بلند ہے کہ وہاں تک نہ کوئی فرشتہ پہنچ سکتا ہے اور نہ ہی کوئی نبی پہنچ سکتا ہے. اب سوچیں کتنے گندے خیالات. کہتے ہیں ہمارے امام جو علی سے لے کر کے محمد بن حسین العسکری تک کے 12 امام جو ہیں, کہتے ہیں ان کا مقام اتنا اونچا ہے کہ کوئی فرشتہ نہیں پہنچ سکتا, اور فرشتہ تو چھوڑو کوئی نبی بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا. گویا کہ ایک طرف یہ نبی کو مانتے ہیں تو دوسری طرف نبی کی توہین کرتے ہیں, یہ ان کے خیالات. ایک شیعہ مورخ کہتا ہے خمینی جو ہے, یہ خمینی ایران والا جس کا انقلاب بڑا مشہور ہے, کہتے ہیں خمینی اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام سے افضل ہے, نعوذ باللہ. یہ خمینی کے بارے میں ان کا عقیدہ ہے شیعوں کا, کہتے ہیں یہ ہمارے امام یہ موسیٰ علیہ السلام سے افضل ہیں. اچھا شیعوں کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر میں میت سے سب سے پہلے کیا سوال ہوتا ہے آپ بتائیے, من ربک, نا رب کون ہے؟ یہ کیا کہتے ہیں کہ قبر میں میت سے سب سے پہلے اہل بیت کی محبت کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے کہ تم اہل بیت سے محبت کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو, یہ شیعوں کا عقیدہ. اچھا شیعوں کا ایک عقیدہ یہ ہے کہ ان کا ایک ایران میں ایک جگہ ہے جس کو قم کہا جاتا ہے, شیعوں کی مرکزی جگہ ہے, سینٹرل پوائنٹ ہے. شیعوں پوری دنیا میں اگر کوئی سینٹر مانتے ہیں شیعہ کسی جگہ کو تو وہ ایران کے شہر قم کو مانتے ہیں. شیعوں کا عقیدہ کیا ہے اس شہر کے بارے میں کہ وہاں کے لوگ جتنے ہیں ان کا حساب و کتاب ان کی قبروں ہی میں ہو جائے گا, یعنی ان کو الگ سے اٹھا کر کے حساب نہیں لیا جائے گا, قبر میں حساب کتاب ہو جائے گا اور وہیں سے وہ سیدھا کہاں چلے جائیں گے؟ جنت میں, وہیں سے وہ سیدھا جنت میں چلے جائیں گے. اسی طرح ان کا کہنا ہے کہ جنت کے کتنے دروازے ہیں, جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ کہتے ہیں جنت کے 8 دروازے ہیں جن میں سے صرف 3 کس کے لیے ہیں, جو لوگ قم میں رہتے ہیں اس علاقے میں جو لوگ رہتے ہیں ان علاقے والوں کے لیے 3 دروازے, باقی پوری دنیا والوں کے لیے 5 دروازے. کیا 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 بتایا جی, اتنے عقائد, اتنے گندے گندے عقائد ہیں. 2-3 عقائد بتا کر کے میں بات ختم کروں گا. اچھا شیعوں کا یہ بھی اعتقاد ہے کہ ابو بکر نے رضی اللہ عنہ نے اپنی بیشتر عمر یعنی اپنی زندگی کا اکثر حصہ بتوں کی عبادت میں گزار دی. کس نے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ. اچھا آپ کو پتا ہے ابو بکر رضی اللہ عنہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے زمانے جاہلیت میں بھی کسی بت کی پوجا نہیں کی ہے. مکے میں خانہ کعبہ میں کتنے بت تھے؟ 360. سارے مکہ والے ان بتوں کی پوجا کرتے تھے, ان کی قسم کھاتے تھے, حبل لات منات عزا,
لیکن ابو بکر رضی اللہ عنہ ان لوگوں میں سے چنندہ لوگ, گنتی کے چند لوگ تھے جنہوں نے بتوں کی پوجا نہیں کی, انہی میں سے ایک کون ہے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ. اور یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ابو بکر نے اپنی زندگی کا اکثر حصہ بتوں کی عبادت میں گزارا اور ان کا ایمان یہود و نصارہ کے ایمان کی طرح نعوذ باللہ ایسے ہی, جب ابو بکر نماز پڑھتے تھے تو اپنی گردن میں بت لٹکائے رکھتے تھے اور اسی کو سجدہ کرتے تھے. یہ ابو بکر رضی اللہ عنہ. جبکہ ابو بکر کون ہے؟ انبیاء کے بعد, انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام اگر کسی کا ہے تو کس کا ہے؟ ابو بکر صدیق. یہ ہمارا ایمان, یہ ہمارا عقیدہ. اور کیوں نہ ہو, نبی نے زندگی میں تو کہا تھا نا, میں نے سارے لوگوں کے احسانات کا بدلہ چکا دیا سوائے ابو بکر صدیق, ان کے احسان کا بدلہ اللہ دے گا ان کو. کہتے ہیں جب یہ نماز پڑھتے تھے تو بت لٹکا کے رکھتے تھے, اسی کو سجدہ کرتے تھے. عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں اچھا, شیعوں نے عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں جتنی واہیات باتیں کی ہیں کسی اور کے بارے میں نہیں کی. عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ کیا تھے, ہمیں تو مطلب بولتے ہوئے بھی ہمیں حیا آتی ہے, برا لگتا ہے, لیکن ان کے عقائد اتنے گندے. کہتے عمر رضی اللہ عنہ مخنث تھے, نعوذ باللہ. کہتے عمر رضی اللہ عنہ مخنث. ایسے ہی ایک عقیدہ یہ ہے کہ ہر سال حج کے موسم میں ابو بکر عمر کا ان کے لیے ظہور ہوتا ہے, یعنی شیعوں کے لیے, تاکہ انہیں کیا کریں, وہ کیا کریں, پتھر مار سکیں. ہم کیا کرتے ہیں, حج کے لیے جاتے ہیں تو کس کو ہم کنکری مارتے ہیں؟ شیطان کو. جمرے استا, جمرے کبرا, جمرے صغرا, تین جمرات کو ہم کنکری مارتے ہیں ایام تشریق کے 11, 12, اور 13 تاریخ کو, اور 10 تاریخ کو بڑے والے جمرے کو. تو یہ کیا کہتے ہیں, حج کے موسم میں ابو بکر عمر کو اٹھایا جاتا ہے تاکہ یہ شیعہ لوگ ابو بکر عمر کو نعوذ باللہ کنکری مار سکے. گویا کہ کیا کہہ رہے ہیں دوسرے لفظوں میں, شیطان کہہ رہے ہیں. دوسرے لفظوں میں یہ ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ کو نعوذ باللہ شیطان کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں. ایک آخری بات, شیعوں کا عقیدہ یہ ہے کہ عمر بن خطاب کا کفر رضی اللہ عنہ, عمر بن خطاب کا کفر, یعنی پہلے تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے لوگ کافر کہتے ہیں, اور کیا کہتے ہیں, ان کا کفر اگر ابلیس سے بڑا نہیں تو ابلیس کے برابر ضرور, نعوذ باللہ. ابلیس اس دنیا کا سب سے بڑا کافر. کیا کہتے ہیں, عمر بن خطاب کا کفر اگر ابلیس سے بڑا نہیں تو ابلیس کے برابر ضرور ہے, بلکہ یہ تک کہتے ہیں کہ ابلیس عمر رضی اللہ عنہ پر اللہ کی طرف سے ہو رہے عذاب کی وجہ سے تعجب کرتا ہے. عمر رضی اللہ عنہ, افسوس ہوتا ہے, عمر رضی اللہ عنہ کس کے بغل میں آرام فرما؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بغل. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر سے بالکل اسی مقام حجرہ عائشہ میں عمر ہیں, ابو بکر ہیں, اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب آپ سوچیں یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ قبر میں عمر کو عذاب ہو رہا, اور اتنا سخت عذاب ہو رہا ہے کہ ابلیس تعجب کرتا اور کہتا ہے کہ یہ کون ہے جس کو اتنا سخت عذاب ہو رہا ہے, جبکہ ساری مخلوقات کو میں نے گمراہ کیا ہے تو مجھے یہ عذاب ہونا چاہیے تھا, لیکن یہ کون ہے جس کو اتنا سخت عذاب ہو رہا ہے؟ نعوذ باللہ. یہ اور ان جیسے بہت سارے گندے غلط عقائد شیعوں کے ہیں. اور پھر سے وہی بات میں دوہرا ہوں میرے بھائیو, یہ باتیں بتلانے کا, یہ باتیں بتانے کی تو ہی نہیں ہے, لیکن آپ کو بیدار کرنے کے لیے باتیں بتائی گئیں. میری تقریر کا, پورے درس کا خلاصہ دو لفظوں میں یہ ہے, پہلی بات, صحابہ کے بارے میں کسی کی بھی زبان کو گندی ہوتے ہوئے سنو تو نبی کی زبان میں ایسا بندہ کیا ہے, کیا ہے؟ لعنتی ہے, لعنتی ہے. صحابہ کی فضیلت سنیں گے, من سب اصحابی, جو میرے صحابہ کو گالی دے, فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, اس پر اللہ کی فرشتوں کی, تمام انسانوں کی لعنت. اور آپ کیا کہو, میں نے شروع میں کیا کہا, جب بھی صحابہ کے بارے میں کوئی ایک گندی بات سنو کیا کہو, کیا کہو؟ شروع میں نے کہا ھذا افک مبین, ھذا بہتان عظیم, یہ کھلا ہوا جھوٹ ہے, ہم اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں. بھئی صحابہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اور دوسری بات, میرے درس کا خلاصہ یہ ہے کہ شیعہ کسی بھی صورت میں مسلمانوں کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا. دنیا میں جو بھی ڈڈورا پیٹا جاتا شیعہ سنی بھائی بھائی, یہ نہایت ہی غلط ڈھڈورا ہے, نہایت ہی غلط اعلان ہے, یہ غلط آواز ہے. یہ وہ قوم ہے کہ بظاہر آپ سے ہاتھ ملا لے گی
لیکن کل کو آپ کی پیٹھ میں ایسا چھرا گھونپے گی کہ آپ کو اپنے کیے گئے وعدے پر پچھتاوا ہوگا۔ اس لیے شیعوں کے بارے میں ہوشیار رہیں، اپنے بچوں کو صحابہ کے بارے میں بتائیں، آپ خود صحابہ کے بارے میں جانیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پڑھیں اور صحابہ کرام پر اپنا ایمان اور اپنا یقین مضبوط کریں، اس لیے کہ ان کو ماننے میں، ان کے منہج کو اپنانے میں نجات ہے، اور ان کو نہ ماننے میں، ان کے راستے کو چھوڑ دینے میں ہمارے لیے تباہی ہے اور جہنم کا راستہ ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سبھی کو صحابہ کرام کے تعلق سے اپنے عقائد کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ بھی صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں اللہ رب العالمین انہیں صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر، آپ کی باتوں پر ہم سب کو اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر۔ خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیراً۔